الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سوالات بہت زیادہ ہیں اس لیے بڑے اختصار کے ساتھ انشاءاللہ آپ کو جوابات دیے جائیں گے کچھ سوالات ہیں جن کو میں ڈیل کروں گا اس کے بعد ہمارے شیخ محترم توصیف الرحمن حفظہ اللہ ان کا جواب دیں گے باقی کچھ سوالات خاص میرے سے میرے نام کے ساتھ میں ان کو نپٹا لوں ذرا سا ایک بھائی نے سوال کیا ہے کہ ہندوستان میں ہندوستانی مسلمان کس حیثیت سے رہ سکتے ہیں پھر اس کے بعد انہوں نے نمبر دیے ہیں ایک دو تین ایک اپنا ملک سمجھ کر نمبر دو اللہ کے دین کی تبلیغ کی خاطر نمبر تین یا وہ علاقے جہاں پر مسلمانوں کی اکثریت رہتی ہو وہاں پر مستقل طور پر رہائش اختیار کر سکتے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستان میں جو ہندوستانی مسلمان ہیں وہ تینوں حیثیتوں سے وہاں رہ سکتے ہیں بیک وقت تینوں چیزیں اپنا ملک سمجھ کر دین کی تبلیغ کو لے کر اور جہاں بھی رہیں ان کی اپنی رہائش ہے پھول کانٹوں میں بھی رہ کے اپنی خوشبو بکھیرتے ہیں اور کانٹے نہ بھی ہوں تب بھی خوشبودار ہوتے ہیں آپ کو دین انما الاعمال بالنیات آپ یہاں روزی کمانے کے لیے آئے ہیں اگر آپ کی نیت صحیح ہے کہ آپ دو پیسے کمائیں گے تو زکوٰۃ ادا کریں گے غریبوں مسکینوں کی مدد کریں گے عزت و آبرو کی حفاظت کریں گے اور واپس جائیں گے تو آپ اپنے پڑوسی سب کے حقوق ادا کریں گے اللہ کی قسم آپ کا وجود یہاں پر بہت بڑی رحمت ہے اور آپ کا قدم قدم پہ چلنا اجر و ثواب سے خالی نہیں ہے انشاءاللہ تبارک نیت اگر انما الاعمال بالنیات ایک شخص دلیل کے طور پر صحابی رسول لکڑیوں کا گٹھا لے کر کے وہ دوپہر کی تپتے ہوئی دھوپ میں جا رہے تھے کسی صحابی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ یہ شخص دنیا کمانے میں کتنا مصروف ہے اسے فکر ہی نہیں ہے آخرت کی ایسا لگتا ہے جیسے یہ ہمیشہ زندہ رہنے کے لیے آیا ہے تو اللہ کے نبی کو یہ بات بڑی ناگوار گزری اور آپ نے فرمایا کہ اگر یہ اپنے بال بچوں کو کھلانے پلانے کے لیے یہ محنت اور مشقت کر رہا ہے تو رب کی قسم ہے اس میں بھی اس کے لیے اجر اور ثواب ہے تو میرے بھائیوں میرے عزیزوں آپ کہیں بھی رہیں خوشبو بکھیریں اسلام کی تبلیغ تو ہم سب کے اوپر ضروری ہے دعوت دینا اور یہ ضروری ہے ہم داعی بنیں ہم اللہ کی دعوت کو لوگوں تک پہنچائیں ملک ہمارا ملک ہے اپنا ملک نہیں سمجھیں گے تو پرایا ملک سمجھیں گے ہمارے پرکھوں باپ داداؤں کا ملک ہے کسی کے باپ کا ملک نہیں اور ہر ملک ملک ماست کہ ملک خدا ماست ہر دنیا کا چپا چپا ہمارا ہے کیونکہ یہ ہمارے اللہ کی زمین ہے کس کی زمین ہے ہاں خلاص وہ بٹوارے کر لیں کچھ بھی کر لیں ہر جگہ ہمارا یہاں جہاں بھی مسلمان رہتا وہ اس کا ہے ٹھیک ہے ایک دو سوال کہتے ہیں میں ہندوستان میں ملازمت کرتے وقت چوری کیا جس کمپنی میں کام کرتا تھا اسی کمپنی سے چوری کیا یہ کمپنی غیر مسلم کی تھی الحمدللہ اب میں تقویٰ پسند ہو گیا تو کیا میں اس رقم کو اس کو دینا چاہیے یا خیرات کرنا چاہیے مہربانی فرما کر آپ ہی جواب دیں وہ مسلم ہو یا غیر مسلم ہو یہودی ہو یا نصرانی ہو چوری زناکاری کسی کے ساتھ خیانت بدہدی بے وفائی یہ بہرحال اسلام کے اندر حرام ہے اسلام نے اسی لیے اسے امن اور سلامتی کا میڈل اللہ نے عطا فرمایا ہے کہ یہ جھگڑا نہیں کرتا یہ کسی کے حقوق کو غصب کرنے کا ناجائز طور پر حکم نہیں دیتا ہے ہماری بہن ایک مسلمان بیٹی مسلمان کی بہن ہے تو ایک کافر کی بیٹی بھی وہ ہماری بہن اور بیٹی ہے جو بھی ہے اس کی بھی عزت و آبرو ہے تو یہ حرام ہے آپ نے جس کمپنی میں یہ کام کیا ہے آپ براہ کرم اگر اپنی حفظ و امان سمجھتے ہیں اور تو آپ اسے رقم واپس کر دیں کہ میں پہلے اس ٹائپ کا تھا یہ پیسے میں نے چوری کیے تھے یہ آپ کے ہیں صاحب اور میں اب توبہ کر چکا ہوں صحیح مسلمان بن چکا ہوں میرے اسلام میں یہ چیز حرام ہے اس لیے اب میں یہ پیسے آپ کو لوٹا رہا ہوں اللہ کی قسم آپ کا یہ قدم انشاءاللہ اخلاص کے ساتھ ہوگا ممکن ہے کہ کمپنی کا مالک یا کمپنی کا جو بھی ڈائریکٹر ہے آپ کی یہ باتیں سن کر کے وہ بھی مسلمان ہو جائے اگر مسلمان نہ ہو تو کم از کم اسلام اور مسلمانوں کی محبت تو اس کے دل میں بیٹھے گی کہ مسلمان اتنے ایماندار ہوتے ہیں یہ بھی دعوت کا ایک انداز ہے ہر آدمی دائی ہر طرح سے بن سکتا ہے میرے بھائیوں یہ بھی ایک دعوت کا اسلوب ہے ایک دعوت کا طریقہ ہے جزاک اللہ خیر اگر قبلہ کی سمت معلوم نہ ہو تو کیا کریں جہاں کہیں بھی آپ اندازہ لگائیں معلوم کریں کچھ لوگ ہیں پوچھیں نہیں معلوم ہے تو آپ اپنے دل سے پوچھیں جہاں دل کہے وہاں سب سے بڑا مفتی آپ کا دل ہے وہ مفتی دل جواب دے رہا ادھر ہے اسی طرح منہ کر کے نماز پڑھ لیں آپ کی نماز انشاءاللہ ہو جائے گی جی شیخ آپ ہی تھوڑا لو جزاک اللہ خیر
کہ اپنے آپ کو سلفی یا اہل حدیث کہا جا سکتا ہے، بعض احباب اس نام پر اعتراض کرتے ہیں، اس سے مراد وہ فرقہ کہتے ہیں. یہ مصیبت کراچی سے شروع ہوئی تھی، مسعود الدین بی ایس سی کے نام سے ایک جماعت، جماعت المسلمین کے نام سے پیدا ہوئی، جو حقیقت میں جماعت المجرمین ہے، اور انہوں نے اس فکر کو عام کیا کہ ہوا سماکم المسلمین، بس اللہ نے تمہارا نام مسلم رکھا ہے اور تمہیں کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے کہ اللہ عز و جل نے ہمارا نام مسلم رکھا ہے، اللہ نے ہمارا نام انسان بھی رکھا ہے. وما خلقت الجن والانس الا یعبدون، اللہ نے کس کو پیدا کیا؟ جن کو اور انس کو. مسعود الدین کو تو پیدا نہیں کیا، ارشد کو تو پیدا نہیں کیا، افضل کو تو پیدا نہیں کیا، یہ نام آپ نے کیوں رکھے؟ تو آپ کہیں گے مولوی صاحب یہ تو ہماری ضرورت ہے، کیونکہ انسان تو بہت زیادہ ہیں. اب انسانوں میں سے ہماری پہچان یہ ہے کہ ہم ارشد ہیں، افضل ہیں، فلاں ہیں، فلاں ہیں. اسی طرح آج کے اس دور کے اندر اسلام کی طرف منسوب بہت سے لوگ ہیں، بہت سے فرقے ہیں، قبروں کو پوج رہے ہیں، مسلمان کہہ رہے ہیں، گھوڑوں کے نیچے سے نکل رہے ہیں، ان کی خاک کو اپنے زخموں پہ لگا رہے ہیں، مسلمان کہہ رہے ہیں، غیر اللہ کے لیے نظر و نیاز دے رہے ہیں، مسلمان کہہ رہے ہیں. تو یہ مسلمانوں کے بے بہا فرقے ہیں. طرح طرح کا اسلام ہے، قبر پرستی کا اسلام ہے، صوفیت کا اسلام ہے، شیعت کا اسلام ہے. تو میں کون سا مسلم ہوں؟ میری پہچان کیا ہے؟ میری پہچان یہ ہے کہ میں اہل الحدیث ہوں، میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو ماننے والا ہوں. قرآن کو بھی مالک نے حدیث کہا ہے، فبأي حدیث بعده یؤمنون، اور رسول اللہ علیہ وسلم کے فرامین بھی حدیث ہیں. یاد کر لیجئے، سب سے پہلے اہل الحدیث اللہ کے ملائکہ ہیں، سب سے پہلے اہل الحدیث اللہ کے ملائکہ ہیں، سب سے بڑا اہل الرائے شیطان ہے. فرشتوں پہ وحی ہوئی سجدہ کرو آدم کو، فرشتوں نے کیا یا نہیں کیا؟ یہ اہل حدیث ہیں، اور شیطان اہل الرائے ہے. اس نے سوچا کہ میرا خیال یہ ہے، میری سوچ یہ ہے کہ میں اس سے افضل ہوں. تو ہم اہل الحدیث ہیں، قرآن اور حدیث دونوں کو ماننے والے. اہل الحدیث کوئی فرقہ نہیں ہے، باقی سب فرقے ہیں سوائے اہل الحدیث کے. کیوں اہل الحدیث فرقہ کیوں نہیں ہے؟ فرقہ اس کو کہتے ہیں جو اپنی اصل سے الگ ہو جائے، جو اپنی اصل سے الگ ہوا یہ فرقہ ہے. مثال کے طور پہ ایک آدمی کے چار بیٹے ہیں، ایک بیٹے نے شادی کی، بیوی لے کے باپ کو چھوڑ دیا، الگ ہو گیا، یہ فرقہ ہے، اصل سے الگ ہو گیا. دوسرے نے کی الگ ہو گیا، تیسرے نے کی الگ ہو گیا، چوتھا باپ کے ساتھ رہا، یہ اصل ہے، یہ فرقہ نہیں ہے. قرآن اور حدیث کے آنے کے بعد کسی نے امام حنیفہ کو پکڑا، کسی نے مالک اور شافی اور احمد ابن حنبل کو پکڑا، کسی نے چار اور بارہ کو پکڑا، کسی نے دیوبندیت کو پکڑا اور بریلویت کو پکڑا، الگ الگ فرقوں میں بٹ گئے. یہ سب فرقہ ہیں. ہم ان تمام فرقوں کے باوجود قرآن اور حدیث سے جڑے رہے، اللہ اور رسول سے جڑے رہے، لہذا ہم اہل الحدیث ہیں، اور اہل الحدیث کہلوانا ضروری ہے تاکہ پہچان ہو. یہ وہ مسلمان ہے جو شرک کرتا ہے، یہ وہ مسلمان ہے جو بدعت کرتا ہے، یہ وہ مسلمان ہے جو کلمہ پڑھ کے کفر کرتا ہے. ہم کون سے مسلمان ہیں کہ ہم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے کے بعد اللہ کے قرآن سے جڑے ہوئے ہیں، محمد کریم کے فرمان سے جڑے ہوئے ہیں. ہم اپنا تعارف ضرور کرواتے ہیں کہ لوگوں اگر ہمیں دیکھنا ہے تو ہم وہ ہیں جن کے ایک ہاتھ میں اللہ کی کتاب اور دوسرے ہاتھ کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے. یہ فکر غلط فکر ہے کہ اپنے آپ کو کچھ نہ کرواؤ، گول مول ہو کر بیچ میں پھرتے رہو. نہیں، ہم اپنی وضاحت کرتے ہیں، ہم وہ ہیں جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے کے بعد اللہ کی عبادت رسول اللہ کی اطاعت میں کسی اور کو شامل نہیں کرتے. یہ ہمارا مذہب ہے، یہ ہمارا منہج ہے، یہ ہمارا راستہ ہے. لوگوں کا یہ عقیدہ ہے کہ روحیں جمعرات اور جمعے کو گھروں میں آتی ہیں، کہاں تک درست ہیں؟ روحیں دو طرح کی ہیں، ایک جنت میں ہیں اور ایک علیین میں ہے اور ایک سجیین میں ہے. جو جنت میں ہیں وہ تمہارے گھر کی پکی ہوئی دال مسور کھانے آئے گی؟ اس کو تو جنت کی نعمتیں مل رہی ہیں، وہ آئے گی نہیں. اور جو دوسری پارٹی ہے اس کو کوئی آنے دے گا؟ وہ جہنم سے چھلانگ ماریں گے باہر نکلنے کے لیے، ہیں اعیدوا فیہا، پھر گرز پڑیں گے اور پہنچ جائیں گے. یہ جو دروازہ بجتا ہے نا، کنڈی کھٹکتی ہے اور پھر پوچھتے ہیں کون؟ روحیں آئی ہیں. کیا پکایا؟ کہتا حلوہ پکایا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، کیا پکایا؟ دال مسور. پھیٹے منہ تیرا، روحوں کے لیے دال مسور رہ گئی تھی؟ یہ روحیں جو آتی ہیں، یہ روحیں نہیں آتی، مولوی بھیس بدل کے پھرتے ہیں. اشرف علی تھانوی کے کتاب کے اندر اشرف السوانے میں یہ قصہ ہے کہ ان کے دادا کہیں گئے اور مر گئے، مقابلہ ہوا، ڈاکو نے مار دیا. رات کو ایک تھانوی صاحب لکھتے ہیں کہ میرے دادا مٹھائی کا ٹوکرا لے کے دادی کے پاس پہنچ گئے اور کہا کسی کو نہ بتانا، روز آؤں گا.
اس نے کہا نہیں بتاتی. صبح ہوئی تو اسے خیال آیا کہ لوگ بچے صبح مٹھائی کھائیں گے تو لوگ کہیں گے ان کے گھر میں تو بندہ نہیں ہے, مٹھائی کہاں سے آئی. اس نے بتا دیا بھائی تھانوی کا دادا آیا تھا. تھانوی سب کہتے ہیں اس کے بعد پھر کبھی نہیں آیا, وہ شیطان آیا تھا, وہ تو گیا بیچارہ جہاں جانا تھا اس نے. تو یہ روحوں کا آنے کا کھانے پینے کا ڈھونگ ہے, ایسی کوئی بات نہیں. سوال احسان ثواب کے متعلق, اولاد والدین کے لیے کیا کرے؟ ولد صالح یدعو له, باپ کے لیے دعائیں کرے. اللہ نے مال دیا ہے اس کے لیے خرچ کیجئے. لیکن یہ جو ہمارے یہاں بلڈی سسٹم ہے, درویشوں کو بلایا قرآن پڑھ کے بلڈی کر دیا, گٹھلی پہ آئے کریمہ کا وظیفہ کر کے بلڈی کر دیا, اللہ کے ہاں بلڈی سسٹم نہیں چلتا. وگرنہ امیر امیر لوگ جنت میں جاتے, غریب سارے مارے جاتے. امیر مرنے سے پہلے کسی مولوی کو دو چار لاکھ اس کے اکاؤنٹ میں ڈلوا دیتا کہ میں جا رہا ہوں تو لگا رہنا, اور وہ پڑھ پڑھ کے پیچھے پھونکتا رہتا. نہیں, جو آپ کر کے جاؤ گے وہ آپ کو ملے گا. ہاں, آپ کی نیک اولاد وہ آپ کے لیے دعا کرے گی, وہ آپ کو ملے گی. صدقہ جاریہ آپ کو ملے گا, جو علم پڑھا کر کے وہ آپ کو ملے گا. ایک اعلان بڑی جو ہے کیا کہتے ہیں غم سے ہم آپ کو پہنچانا چاہ رہے ہیں, ہمارے لیے بھی غم ہے آپ کے لیے, کہ الخبر جانے والوں کی گاڑی تیار ہے اور ڈرائیور بیچارہ جلدی میں ہے, پتہ نہیں اس کو کیا جلدی, اللہ اسے ہدایت دے, اس لیے ابھی نکلنے والا ہے. براہ کرم تمام ساتھی جو الخبر جانے والے ہیں باہر آ جائیں. سوال یہ ہے کسی نے گھر پر یا انسان پر جادو کر دیا تو اس کے بارے میں کیا ہے؟ اگر کہیں جادو کے اثرات ہیں تو اپنے گھر میں سورت البقرہ پڑھیے, ڈیلی پڑھیے. اللہ کے نبی نے فرمایا جہاں یہ پڑھا جائے وہاں شیطان بھاگ جاتا ہے. کیا تبلیغ والے دعوت کا کام کو لوگوں کو بلاتے ہیں, ہم ان کی دعوت کے کام کو کریں, ان کے ساتھ شامل ہوں؟ کیونکہ تبلیغ والے صحیح نماز کا طریقہ سکھاتے ہیں. قرآن حدیث کی روشنی میں وضاحت کریں. تبلیغ والے دعوت کا کام کرتے ہیں, وہ دودھ تو بیچ رہے ہیں لیکن دودھ کے اندر پانی ملا کر بیچ رہے ہیں, بلکہ زہر ملا کر بیچ رہے ہیں. دودھ بیچنے سے انکاری نہیں ہے, گھوم رہے ہیں, پھر رہے ہیں, محنت کر رہے ہیں, پیسے لگا رہے ہیں, وقت لگا رہے ہیں. جس کتاب کو لے کر وہ چل رہے ہیں, جس کتاب کو ہر حلقے میں پڑھا جاتا ہے, جس سے درس دیا جاتا ہے, وہ کتاب فضائل اعمال اور فضائل صدقات شرکیہ واقعات سے بھری پڑی ہے. فضائل صدقات حصہ دوم صفحہ 558 کتب خانہ فیضی لاہور کی چھپی ہوئی, اس میں ذکریہ صاحب تصوف کا یہ غلیظ ترین گندا عقیدہ لکھتے ہیں. اے اللہ, جو تو ہے وہ میں ہوں, جو میں ہوں وہ تو ہے, میں اور تو خود شرک در شرک ہیں. یہ کفر کا عقیدہ ہے, یہ شرک کا عقیدہ ہے. اللہ عز و جل خالق ہے, ہم مخلوق ہیں, وہ رازق ہے, مرزوق ہیں. اب اس کتاب کو لے کر وہ گھوم رہے ہیں, یہ کتاب پڑھی جا رہی ہے, اس کتاب کے اندر جو چیز لوگوں کے کانوں میں ڈالی جا رہی ہے اس کے اندر کفریہ اور شرکیہ واقعات اور جھوٹے واقعات بے بہا ہیں. اس کتاب کو چھوڑ دیجئے, اس طریقہ کار کو چھوڑ دیجئے, اللہ کی توحید کی دعوت دیجئے. نماز کی دعوت بنیادی نہیں ہے, یاد کر لیجئے. اگر کوئی نماز کی دعوت پہ جماعت بناتا ہے تو گمراہ ہے, اگر جہاد کی دعوت پہ جماعت بناتا ہے گمراہ ہے, اگر وہ روزے کی دعوت پہ جماعت بناتا ہے گمراہ ہے. جماعت جب بھی بنے گی وہ لا الہ الا اللہ کی دعوت پر بنے گی. اگر توحید بنیاد ہے تو کامیاب ہے, اگر توحید بنیاد نہیں, کسی نے جہاد کے نام پہ لوگ اکٹھے کر لیے, کسی نے تبلیغ کے نام پہ لوگ اکٹھے کر لیے, کسی نے مسلمین کے نام پہ لوگوں اکٹھا کر لیا, تو یہ سب دعوتیں باطل ہیں. حقیقی سچی صحیح دعوت وہ ہے جو لا الہ الا اللہ کے نام پہ دی جائے. ایک بھائی نے سوال کیا ہے کہ اگر ایک رکعت میں 3 یا 5 یا 7 بار قل ہو اللہ پڑھا جائے تو کیا جائز ہے؟ جائز ہے, کوئی حرج نہیں. ایک بھائی نے سوال کیا کہ قرض پیسہ لے کر کیا حج کر سکتے ہیں یا ماں باپ کو کرا سکتے ہیں؟ دیکھیں کہ حج اس وقت فرض ہوتا ہے جب آپ استطاعت والے ہیں. اگر طاقت نہیں ہے تو قرض لینا آپ کے لیے ضروری نہیں ہے. زکوٰۃ ضرور فرض ہے, لیکن اس آدمی پر جو مالک نصاب ہو. اسلام نے, اللہ نے آپ کو مکلف نہیں قرار دیا کہ اب جاؤ کماؤ, کہیں سے بھی زکوٰۃ نکالو. نہیں, جب ہوگا تو فرض ہے, نہیں ہے تو فرض نہیں ہے. تو اگر کوئی آدمی, قرض ضروری نہیں ہے, اگر قرض لے کر کرتا ہے تو انشاءاللہ اس کا حج تو ہو جائے گا, چاہے ماں کا کروائے چاہے خود کرے, لیکن اس کے اوپر حج فرض نہیں ہے, اس لیے اس کو یہ زحمت کرنے کی ضرورت بھی نہیں. کوئی جنابت کی حالت میں دعائیں اور قرآن کی آیتیں پڑھ سکتے ہیں کیا؟ جنابت کی حالت, جی ہاں, جنابت کی حالت میں دعا وغیرہ کر سکتے ہیں, البتہ قرآن کی آیت, قرآن نہیں پڑھ سکتے ہیں, منع ہے, اس سے بچنا چاہیے. کیا قربانی کا گوشت غیر قوم کو دے سکتے ہیں؟ کوئی حرج نہیں, اگر آپ کا پڑوسی ہے تو غیر قوم کو کھلا سکتے ہیں, پلا سکتے ہیں, کوئی حرج نہیں. اسی طرح نمبر 2, حج یا عمرہ کرنے کے بعد طواف ودا 7 ہی بار ہے یا اس سے کم یا زیادہ ہے؟ نہیں, 7 ہی چکر ہے, 7 سے نہ کم کریں نہ 7 سے زیادہ کریں. 7 سے کم کریں گے تو آپ کا طواف مکمل ہی نہیں ہوگا, اور 7 سے زیادہ بھی جائز نہیں. کیا قرآن کی آیتیں اور مکہ مدینہ کی تصویریں گھروں میں لگا سکتے ہیں؟ مکہ مدینہ کی تصویروں کا جہاں تک تعلق ہے آدمی, کوئی حرج نہیں, لگا سکتا ہے.
لیکن جہاں تک قرآن کی آیتوں کا تعلق ہے، قرآن کی آیتیں اس لیے نہیں آئی تھیں کہ انہیں تغرے بنا کر گھروں میں لٹکائے جائیں، یہ قرآن کی توہین ہے۔ قرآن کو پڑھا جائے اور اس کے مطابق عمل کیا جائے، یہی ہمارے لیے ضروری ہے، لٹکانا یہ جائز نہیں ہے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا نام کیا ہے؟ ان کا نام محمد ابن عبداللہ ہے، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا محمد ابن عبداللہ ہے۔ شیخ صاحب، ایک بیوہ سے نکاح کرنے کی کیا فضیلت ہے؟ برائے مہربانی تھوڑا بیان کیجئے، اور انشاءاللہ میں ایک بیوہ سے نکاح کرنے والا ہوں، اللہ آپ کو توفیق عطا فرمائے۔ اللہ کی اس کی فضیلت کا تو بہت لمبا معاملہ ہے، لیکن مختصراً یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نکاح میں ایک ہی کنواری آئی تھیں، باقی ساری کی ساری یا تو شادی شدہ تھیں، بیوہ تھیں، یہ تھیں، تو اللہ کے نبی نے انہیں فوقیت دی، ان سے کیا۔ آپ بھی کریں، اللہ آپ کو توفیق دے اور اللہ ہم سب کو بھی توفیق دے، آمین یا رب العالمین۔ وضو کا طریقہ کیا ہے؟ اللہ، یہ تو پورا ٹائم ہی خراب لے لیں گے، ہے نا؟ وضو کا طریقہ آپ یہاں جالیات میں ہیں، ہمارے پاس اصل میں بہت کم ٹائم دیا گیا ہے اور تقریباً میرا خیال ہے کہ وہ ٹائم ختم ہی سے، حکم بھی ملا ہے مدیر محترم کا کہ ابھی انعامات بھی تقسیم کرنے، اتنے سارے سوالات ہیں، اس لیے میں جلدی جلدی کر رہا ہوں۔ وضو کا طریقہ آپ سیکھ لیں پلیز۔ بسم اللہ، سب سے پہلے دل کے اندر قصد اور ارادہ کریں وضو کا، پھر بسم اللہ پڑھ کر پہلے دونوں ہاتھوں کو 3 مرتبہ یا 1 مرتبہ دھلیں، اور اس کے بعد پھر کلی سے کلی کریں 3 مرتبہ، اور پھر 3 مرتبہ ناک میں پانی چڑھا کر کے آپ انگلی ڈال کر کے ناک کو صاف کریں، اور اس کے بعد 3 مرتبہ پورے چہرے کو، جو بال اگنے کی جگہ ہے اور داڑھی، یہ پورا لے کر 3 مرتبہ اس کو دھلیں، کم سے زیادہ، یعنی کم، یعنی زیادہ سے زیادہ 3 مرتبہ، یہ ٹھیک ہے، کم سے کم ایک پہ ہی کافی ہے، لیکن 3 مرتبہ دھلنے میں ذرا سا، یہ سنت اور مستحب بھی ہے۔ اور پھر اس کے بعد داہنے ہاتھ کو 3 مرتبہ دھلیں کوہنیوں سمیت، اور پھر بائیں ہاتھ کو 3 مرتبہ کوہنیوں سمیت دھلیں، اور پھر اپنے سر کا مسا کریں، ہاتھ پانی لے کر ایسا بھگو کر آپ آگے سے پیچھے ہاتھ لے جائیں، اور پھر پیچھے سے آگے ہاتھ لائیں، اور اس کے بعد یہ انگلیوں سے کان میں اس انگلی سے گھمائیں، اور اس کے بعد انگوٹھے سے کان کے اوپر یوں گھما لیں، اس طرح سے یہ مساح ہے، اس کو مساح کہا جاتا ہے۔ پھر داہنے ہاتھ کو، داہنے پیر کو پڈلیوں تک دھلیں، بائیں پیر کو پڈلیوں تک دھلیں، انگلیوں میں خلال بھی کریں، داڑھی گھنی ہے تو اس میں بھی خلال کریں، یہی سنت ہے۔ اور وضو پے در پہ ہو، یعنی کہ ابھی ہاتھ دھل لیا، آدھا گھنٹے کے بعد دوسرا ہاتھ دھلا، پھر آدھا گھنٹے کے بعد پاؤں دھل لیا، نہیں، پے در پہ مسلسل ہونے چاہیے، یہ سنت ہے اور یہی وضو کا طریقہ ہے۔ البتہ اس ممانعت جیسے گردن وغیرہ کی مسا وسا، یہ جائز نہیں ہے، یہ نبی سے ثابت نہیں۔ ربانی صاحب، آپ کی دعوت و تبلیغ کے ذریعے سے کتنے ہی نامی مسلمان سچے مسلمان بنے ہیں، میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ میرے ابی ابو کو اور کتاب اور سنت پر چلنے کی اللہ تعالیٰ سے دعا کی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے والدین جو انتقال کر گئے ہیں، اللہ ان کے اوپر رحم فرمائے، ان کی مغفرت فرمائے، اور جو زندہ ہیں اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے موت آخری لمحے تک صراط مستقیم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور انہیں ہدایت فرمائے، جزاک اللہ خیر۔ تبلیغی جماعت کی شرعی حیثیت قرآن حدیث کی روشنی میں کیا ہے؟ وہ بھی نماز کی دعوت دیتے ہیں، ابھی شیخ نے بتلایا کوئی شرعی حیثیت نہیں ہے، بلکہ نماز کے لیے جماعت بنانا، جیسا کہ شیخ نے فرمایا کہ یہ گمراہی ہے، تو یہ نماز ہی بیچارے، اولاً سب سے مین چیز توحید ہے، دعوت اللہ توحید ہے، توحید ہی جب آدمی کے پاس نہ ہو تو جو خود گمراہ ہو کرا رہ بنی گرد، تو دوسروں کی کیا رہنمائی کرے گا؟ اس لیے ایسے لوگوں کو جو گمراہ ہیں دعوت دینے کا حق نہیں پہنچتا، جو دعوت اللہ نہ کریں انہیں دعوت دینے کا حق نہیں پہنچتا ہے۔ اور نماز کی دعوت تو نماز کی دعوت سب دیتے ہیں، نماز کی دعوت دینا کوئی زور نہیں ہے۔ گزارش خدمتی کی ایک صف پوری ہو چکی ہے، پھر ایک آدمی آیا اور وہ ایک آدمی آگے سے کھینچ لیا، وہ آگے کا صف ٹوٹ گیا، کیا ایسا کرنا بہتر ہے یا وہ اکیلا نماز پڑھے؟ ایسا کرنا حرام ہے، جائز نہیں ہے۔ ایک آدمی پہلے آیا ہے، وہ اگلی صف میں ہے، آپ اور وہ پہلی صف کی فضیلت پا رہا ہے، اللہ کی رحمت سے مستفید ہو رہا ہے، آپ آخر میں اعلیٰ حضرت آ کر پیچھے سے اس کو گھسیٹ کر آپ اس کو رحمت سے محروم کر کے اپنی نماز درست کر رہے ہو، یہ جائز نہیں ہے، یہ ہمارے یہاں جو کرتے ہیں یہ غلط ہے۔ البتہ یہ ہے کہ وہ انتظار کرے کہ کوئی آدمی آئے تو اس کے ساتھ نماز پڑھے، اکیلے بھی کھڑا ہو کے نماز پڑھنا اس کے لیے جائز نہیں۔ البتہ یہ ہے کہ جب جماعت ختم ہونے والی ہو، کہ ابھی ختم ہو جائے، کوئی نہیں آیا، تب پڑھ، تب نیت باندھ کے اپنا پڑھ لے، ان شاء اللہ تعالیٰ اس کی نماز ہو جائے گی، لیکن وہ انتظار کرے، دیکھے کہ کون آیا، کوئی آئے تو اس کے ساتھ کھڑا۔ خوشبو کے لیے اسپرے استعمال کرنا کیسا ہے؟ جبکہ ہر اسپرے میں الکحل استعمال، اصل میں الکحل کی جو شکل ہے وہ تبدیل ہو گئی، خلاص، وہ اس کا حکم کوئی حرج نہیں ہے، اس میں الکحل خوشبو ہو گیا، حرج نہیں ہے، وہ آپ استعمال کر سکتے ہیں۔
نماز میں کثرت عمل سے نماز باطل ہو جاتی ہے، براہ کرم واضح طور پر بتائیں کہ کثرت عمل کتنا عمل ہے، جیسے کہ فون وغیرہ استعمال کرنا، ماشاءاللہ فون وغیرہ تو یہ تو کثرت عمل میں ہے کہ آدمی ڈیلی فون استعمال کرے، کھانا کھائے، پانی پیئے، انٹرنیٹ بیٹھ کے دیکھے، موبائل پر کس کا موبائل آ رہا ہے، کس کو سوئچ، یہ جائز نہیں ہے. البتہ یہ ہے کہ نماز پڑھ رہا ہے، گھنٹی اول پہلے بند کر لینی چاہیے، لیکن اگر سوئچ آف کر لینا چاہے موبائل سے، لیکن اگر نہیں کیا اتفاق سے بھول گیا تو یہ بھی نہیں ہے کہ چھوڑ دے، رننے رپے رنوں چلتے رہیں اور لوگوں کی نماز ڈسٹرب ہو، نہیں، اس کو چاہیے کہ فوری طور پر اس کو بند کریں، تو سوئچ آف کریں اسے فوری طور، ٹھیک ہے. البتہ تو یہ کثرت عمل یہ ہے کہ ہمیشہ گترے، ہمیشہ صحیح کرتا رہے، نماز میں یوں یوں کرے اور جناب علی ادھر ادھر کھجلائے، ادھر کھجلائے، پیر کھجلائے، لنگی اٹھائے، لنگی باندھے، یہ سب چیزیں کثرت عمل میں شامل ہیں اور یہ جائز نہیں ہے. اس سے نماز یقیناً کراہت سے خالی نہیں ہوتی. ایک بھائی نے سوال کیا ہے کہ السلام علیکم، فرمایا کہ سورہ فاتحہ، آپ نے فرمایا کہ سورہ فاتحہ کے بغیر، یہ اصل کل کا سوال ہے، آپ نے فرمایا کہ سورہ فاتحہ کے بغیر نماز نہیں ہوتی، اور بعض جاہلیات کے لوگ کہتے ہیں کہ سورہ فاتحہ کے بغیر نماز ہو جاتی، پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ جاہل ہے، وہ جو اسی بات کرے وہ قرآن و سنت سے جاہل ہے. سورہ فاتحہ کے بغیر نماز نہیں ہوتی، یہ اللہ کے نبی کا حکم ہے. لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، اللہ کے نبی نے فرمایا اس کی نماز ہی نہیں ہوتی جو سورہ فاتحہ نہ پڑھے. تو جالیات میں رہنے کا اس کو حق نہیں ہے جو ایسی اس قسم کی دعوت دیتا ہے. اگر وہ داعی ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ بچے اس سے. السلام علیکم، بھارت میں جو مولانا بتاتے ہیں، ہاں اب آپ ہی کے نیچے ناف کے نابی کے نیچے نیت باندھتے ہیں، کیا وہ غلط ہے؟ اور اوپر انہوں نے 786 لکھا ہے، یہ 786 کا مطلب کیا ہے؟ اگر اس کا مطلب بسم اللہ ہے تو اللہ کا نام ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے جو رحمان ہے رحیم ہے اس کے نام سے شروع. آپ اگر آپ کا نام عبداللہ ہے اور اس کا نام 420 نمبر نکلتا ہے، اور اگر آپ کو 420 کہا جائے تو آپ پسند کریں گے؟ ہاں تو اللہ کے لیے آپ اگر آپ کہہ رہے ہو بسم اللہ ہے تو نہیں استعمال کرنا چاہیے، یہ حرام ہے، یہ قرآن کی تحریف ہے. یہی یہود و نصارہ نے تو صرف معنی مفہوم تبدیل ہو جائے کیے تھے، انہوں نے تو لفظ کے لفظ گنتیوں میں بدل دی، حرام ہے. تفصیل کا موقع نہیں، ورنہ اس کی تفصیلات بہت ہیں، یہ ایسا نہیں لکھنا چاہیے، بسم اللہ لکھو کم از کم. اور جہاں تک فرمایا انہوں نے کہ ناف کے نیچے باندھتے ہیں، اگر حق بات بولتے ہیں تو کوئی حرج نہیں ہے اس میں، وہ ناف کے نیچے باندھے فلانی جگہ باندھے وہ بات کی بات ہے، لیکن توحید کی سنت کی بات ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، ایمان اور عقیدے کی بات ہونی چاہیے. داڑھی رکھنا فرض ہے یا سنت ہے؟ داڑھی رکھنا فرض ہے، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کچھ لوگ آئے تو ان کی داڑھیاں مڑی ہوئی، موچھیں بڑی بڑی، تو آپ نے فرمایا کہ یہ کون لوگ ہیں؟ تو ترجمان جو تھا بیچ میں، انہوں نے کہا کہ ہم قیصر روم کے دربار سے آئے ہیں، اور ہمارے رب روم نے، رب ان کو بادشاہ کو رب سمجھتے تھے وہ، ہمارے رب نے ہمیں داڑھی موڑنے اور موچھوں کے بڑھانے کا حکم دیا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی داڑھی مبارک پہ ہاتھ پھیرا اور فرمایا الحمدللہ ہمارے رب نے ہمیں داڑھی رکھنے کا حکم دیا ہے. تو داڑھی رکھنا صرف نبی ہی کی سنت، اللہ کا حکم بھی اس حدیث سے پتہ چلتا ہے، تو اس لیے داڑھی فرض ہے. یہ سنت سمجھ کر اس کو کینچی یا اس کو جو ہے کیا کہتے ہیں استرے مت مارو، حرام ہے یہ، اور استرے مار کر اسے گٹر میں پھینک دے تو حرام ہے، حرام. مسلمان ہو صحیح ڈھنگ سے داڑھی رکھو. اب یہ نہ سوچو فلانے فلانے بڑے بڑے لوگ داڑھی نہیں رکھتے، تو بڑے بڑے لوگوں کی طرح آپ ہیں، بڑے بڑے لوگ تو بادشاہ اور حاکم اور پتہ نہیں کیا کیا ہیں، ہم تو فقیر کے فقیر در فقیر در فقیر ہیں. تو اگر یہی سوچنا ہے تو آپ بھی بادشاہ بن جائیں، ہیں؟ واہ، نہیں، غلط بات ہے. کیا پیپسی کولا سیون اپ پی سکتے ہیں؟ اگر آپ کو شوگر نہیں ہے، مریض نہیں ہے، زکام نہیں ہے تو پی سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں. ساسیہ بھی ہوتی ہے شیخ صاحب. جو بندہ ساری زندگی ایک نیکر میں رہا ہو اور ایک نماز نہ پڑھی ہو، کیا ولی اللہ ہو سکتا ہے؟ مثلا بلے شاہ، کام والی سرکار، بابا پیر شاہ. جو بندہ ساری عمر ایک نکر میں رہا، کچھے میں رہا، اور اس نے نماز بھی نہیں پڑھی، وہ ولی ہے لیکن اللہ کا نہیں، شیطان کا. وہ ولی ضرور ہے لیکن شیطان کا ولی ہے. جس کے بارے میں ہمارے ہاں کہا جاتا ہے، انڈیا پاکستان کی سڑکوں پہ چلتے ہیں نا، سب کچھ اتار کے تو کہتے ہیں انہوں نے کچھ نہیں کہنا ہے، پہنچی ہیں سرکاراں نے، وہ واقعی پہنچے میں ایک دھکے کی ضرورت ہے، پہنچ جائیں گے. دوسری بات بڑی عجیب ہے، یہاں ایک سوال اس کا بھی آیا ہے کہ ٹوپی، آج کل اپنے آپ کو حدیث کہنے والے بغیر ٹوپی کے نماز میں کھڑے ہوتے ہیں، کیا ٹوپی نماز کی زینت نہیں ہے؟ اب اندازہ کرو کتنی عقل ان کی، کتنی عقل ان کی ماری ہوئی ہے. اگر کوئی سر ننگا کر کے نماز پڑھے تو کہتے ہیں بہت گستاخ ہے، اس کا سر ننگا ہے، توہین کر رہا ہے. اور جو سب کچھ ننگا کر کھڑا ہو جائے کہتے ہیں پہنچی ہیں سرکار آنے.
جس نے صرف منڈی اپنی ٹنڈ ننگی کی وہ گستاخ, اور جس نے ہر چیز ننگی کر دی کھائی یہ پہنچ گئی سر, یہ بڑا اولیاء اللہ میں سے ہے. تو یہ شیطان کے ولی تھے, یہ اللہ کے ولی نہیں تھے. اللہ کے ولی کا لباس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, وہ اپنا سطر ڈھانپ کے رکھتے تھے, ان کا دل مسجدوں سے لگا رہتا تھا. میرے ماموں دیوبندی علماء میں سے ہیں, وہ کہتے ہیں نبی کے وسیلے سے دعا کرنی چاہیے, قبول ہوتی ہے. کیا یہ صحیح ہے؟ صحیح بخاری کے اندر حدیث میں آتا ہے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے دور کے اندر, عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے دور کے اندر قحط ہوا, تو وہ نبی کے چچا کو لے کر آئے اور کہا اللہ جب تک نبی زندہ رہے وہ ہم سے ہمارے لیے دعا کرتے تھے, اب وہ فوت ہو گئے, آپ کے پاس آئے آگے, اب یہ ان کا چچا ہے, یہ دعا کرتے ہیں ان کی قبول فرما کر ہمیں بارش عطا فرما. تو شخصی وسیلے دینا نہ قرآن میں اس کی تعلیم ہے نہ نبی کی حدیث میں اس کی تعلیم ہے. اللہ کی اسماء و صفات کا واسطہ دیجئے, اپنے نیک عملوں کا واسطہ دیجئے, کسی نیک اللہ کے ولی سے دعا کروائیے. یہ جو ہے واسطہ پنجتن پاک کا, واسطہ صدقہ حسین حسن کا, یہ تمام چیزیں اسلام کے اندر ناجائز ہیں, حرام ہیں یہ طریقہ. اور اگر کسی کے پاس جایا جائے اور اس سے کہا جائے کہ آپ ہی ہمارے لیے, ہماری سنتا نہیں ہے اور آپ کی موڑتا نہیں, سیم یہی عقیدہ ابو جہل کا تھا, مانا عبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا, ہماری آپ کے آگے, آپ کی اس کے آگے, ہماری سنتا نہیں ہے, آپ کی موڑتا نہیں ہے. تو یہی عقیدہ مشرکین مکہ کا تھا اور یہی عقیدہ آج کے مشرک کا ہے. دعوت کا صحیح طریقہ کون سا ہے؟ دعوت کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ دعوت کی بنیاد لا الہ الا اللہ رکھی جائے, اللہ کی توحید کی طرف سب سے پہلے بلایا جائے, یہی دعوت کا صحیح ترین طریقہ ہے. جمعے سے قبل اور جمعے کے بعد سنت کی کتنی رکعتیں ہیں, جب جمعہ پڑھنے کے لیے آئیں اگر امام کھڑا ہو گیا ہے تو آپ دو رکعت پڑھ کے تحیۃ المسجد بیٹھ جائیے, اور اگر کھڑا نہیں ہوا اور آپ وقت ہے جتنا بھی نفل پڑھنا چاہیں پڑھ لیجئے. جمعے کے بعد اگر مسجد میں پڑھیں تو چار رکھتے ہیں, گھر جا کے پڑھیں تو دو رکھتے ہیں. ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے, ہم جمعہ بھی پڑھتے ہیں اور احتیاطاً ظہر بھی پڑھ لیتے ہیں, اے ہو گئی, اے اے نہ ہوئی تو او تو لڑے تھے پہیے نا, دونوں میں سے کوئی تو قبول ہوگی, ایک وقت میں ایک ہی نماز فرض ہوئی ہے وہی قبول ہوگی. اس یہودیہ عورت کا قصہ بتایا جس نے گوشت میں زہر ملا کر اللہ کے نبی کو پیش کیا تھا, آپ کو تو خود پتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم کہ اس نے پیش کیا تھا, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عائشہ سے کہا تھا کہ وہ جو خیبر میں میں نے زہریلا کھانا کھایا تھا وہ میری رگوں کو کاٹ رہا ہے. یہ یہودیوں کی دشمنی تھی اسلام سے اور ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے. کیا عورت اور مرد کی نماز میں فرق ہے؟ عورت اور مرد کی نماز ایک ہے, صلوا کما رأیتمونی اصلی, یہی عائشہ کو حکم تھا رضی اللہ تعالی عنہا, اور یہی صدیق اکبر کو حکم تھا. ہاں ان کے پردے میں فرق ہے, عورت کا سر ننگا نہیں ہوگا, لیکن مرد کا سر ننگا بھی ہو جا تو نماز ہو جاتی ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا جس کے کندھے ننگے ہیں اس کی نماز نہیں. اگر ننگے سر نماز نہ ہوتی تو آپ یہ کہتے جس کا سر ننگا ہے اس کی نماز نہیں, آپ نے فرمایا جس کے کندھے ننگے ہیں اس کی نماز نہیں. عورت اور مرد کے پردے میں فرق ہے, یہ فرق دنیا کا کوئی شخص کسی ایک صحیح حدیث سے نہیں پیش کر سکتا کہ اللہ کے نبی نے حضرت عائشہ کو حکم دیا کہ تو سینے پہ ہاتھ باندھنا اور ابو بکر صدیق کو حکم دیا کہ تو نیرے تلے بڑھنی, تیرا حق نہیں ہے سینے پہ باندھنے کا, تو نیچے ہی ہاتھ رکھنا, لٹکا کے رکھنا. کوئی دنیا کا شخص ایک حدیث بھی اس طرح کی پیش نہیں کر سکتا کہ آپ نے حضرت عائشہ کو یہ حکم دیا اور حضرت صدیق اکبر کو یہ حکم دیا. کیا نماز پڑھنے سے عجوہ کھجور کھانے سے سحر انداز اثر نہیں ہو سکتا؟ جی انشاءاللہ, عجوہ کھجور کی یہ خاصیت ہے اللہ کے فضل سے, نبی کریم نے فرمایا جو اس کو کھا لے اس پر جادو اور زہر اثر نہیں کرتا. عجوہ کھجور بعد میں پھر اخیر ہے تو بعد ہوگی تھوڑی. ایک بھائی نے سوال کیا ہے کہ ایک صاحب نمازی بھی ہیں روزے بھی رکھتے ہیں, البتہ جمعرات کو اپنے ملک فون پر کسی بابا سے رونما ہونے والے حالات سے معلوم لیتے ہیں, ان کا یہ عقیدہ ہے کہ بابا جن سے سوال کرتے ہیں سچا علم رکھتا ہے, ایسے شخص تعلق رکھنا کیسا ہے؟ ایسے شخص سے تعلق نہ رکھیں, یا آدمی ایک طرف ہاتھ دوستی کا بھی ادھر رکھا ہوا ہے, دھوکہ دینا یہ منافق ہے. لا الہ الا اللہ, نہ ادھر کے ہیں نہ ادھر کے, نہ خدا ہی ملا نہ وصال سلم, نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے. تو یہ ایسے آدمی کو چاہیے کہ توبہ کرے اور اللہ تعالیٰ سے اپنے رشتے کو جوڑے, اور کوئی بھی عالم غیب نہیں ہے, عالم الغیب نہیں ہے یہ تمام سب. قربانی کا گوشت غیر مسلم کو, یہ ابھی میں نے اس کا جواب دیا ہے. ایک دوسرا سوال ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نبی بننے سے پہلے کیا تھا؟ نبی بننے سے پہلے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا محمد ابن عبداللہ, محمد ابن عبداللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام تھا, یہ آپ کے اس سے پہلے ہی.
میری ایک بہن ہے, شادی ہو کر 8 سال گزر گئے ہیں, ابھی تک اب اولاد ہے, اولاد کے لیے کوئی قرآنی وظیفہ ہو تو مہربانی فرما کر بتائیں اور دعا کریں. میرے بھائیو, اولاد نہ ہونا اور ہونا یہ سب اللہ کی مرضی ہے, اگر ہے اس کے لیے یہ ہے کہ بہن کو چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرے, اور اس بھائی کو بھی چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرے, اس سے دعا سے بڑھ کر کے اور کوئی وظیفہ نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دعائیں جو ہیں یہ تقدیروں کو, لا يرد القدر الا الدعاء, تقدیروں کو اگر کوئی چیز ہٹا سکتی ہیں تو دعائیں ہیں. تو کثرت دعا اور کثرت استغفار. سبحان اللہ بحمده سبحان اللہ العظیم, لا حول ولا قوة الا باللہ, لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له, له الملک ولہ الحمد وهو على كل شيء قدیر. یہ وہ دعائیں ہیں, اور استغفار کثرت سے کریں انشاءاللہ تعالی اولاد ہوگی انشاءاللہ تعالی. اگر کوئی, ایک بھائی نے سوال کیا, اگر کوئی شخص عالم دین جس نے سنت رسول رکھی ہو اگر یہ بول دے کہ داڑھی سکھ بھی رکھتے ہیں, کیا ایسے آدمی کے ساتھ دوستی رکھنی جائز ہے یا بات ختم کر دینی چاہیے؟ تو یہ کوئی جھوٹی بات توڑی ہے, داڑھی سکھ بھی رکھتے ہیں, یہودی بھی رکھتے ہیں, داڑھی سادھو سنت بھی رکھتے ہیں, غیر مسلم بھی رکھتے ہیں, تو اس میں کون سی کفر کی بات ہو گئی؟ البتہ اگر وہ یہ کہے کسی کی داڑھی کی توہین کرتے ہوئے کہ تو نے داڑھی رکھی ہے, سکھ بھی رکھتے ہیں, تو یہ بات غلط ہے, اور اس بات پر اس کو نہیں چاہیے کہ آپ رشتہ یا تعلق ختم کر لیں. اس کو سمجھائیے, اللہ تعالیٰ اسے ہدایت عطا فرمائے. آج کل سہارا ٹی وی پر ایک پروگرام آتا ہے عجب غضب, اس میں دکھاتا ہے کہ کچھ کافر لوہے کی سلائیاں اپنی جسموں کے آرپا کر لیتے ہیں, نہ ہی ان کے جسم سے قطرے خون کا ٹپکتا ہے اور نہ ہی انہیں درد کا احساس ہوتا ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ ہمارے بھگوان حق ہیں, اگر نہیں تو ہمیں تکلیف کیوں نہیں ہوتی؟ سوال, ایسے لوگوں کو کس انداز میں دعوت دیں, اور یہ کیوں کر ممکن ہے کہ انسانی جسم سے ایسے موقعوں پر خون ٹپکے اور درد نہ ہو؟ یہ سب شہر اور جادوگری ہے, اور آپ کو کیا پڑی ہے کہ آپ وہیں سے شروع کریں؟ دعوت دینے کے لیے وہی ملا تھا. آزو بازو کتنے کفار مشرکین ہیں وہ نظر نہیں آتے اللہ کے بندو؟ آپ لوگ بھی ایسی باتیں پوچھو جو کہ بس اللہ ہدایت عطا فرمائے. اللہ کے بندے اور بھی کفار ہیں, ارے اس مردود کو چھوڑو, بعد میں نپٹ لینا اس سے. اور اس کو دعوت دینے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ اس کو کہو, آ میں لوہا ڈالتا ہوں, دیکھتا ہوں تیرے کو درد نہیں ہوتا. یہ سب شیعہ ہیں, آپ شیعہ روافض جو ہیں آپ دیکھیں, یہ محرم میں آتے ہیں اور محرم میں باقاعدے یہ انگاروں پر چلتے ہیں, ان کے جسم سے کچھ نہیں ہوتا. کیوں؟ میڈھک کی چربی اور نہ جانے ایک قسم کا گھاس آتا ہے, وہ گھاس لگا کر کے, اس کو لگا کر کے چلتے ہیں, ان کو کچھ نہیں اثر ہوتا. سمجھ رہے ہیں؟ تو یہ سب باقاعدے بہانے اور یہ سب فریب ہیں, اسے بچنا چاہیے. چار نمازیں باجماعت ادا کرتا ہوں لیکن فجر کی جماعت ڈیوٹی پر جانے سے پہلے اٹھ کر ادا کر لیتا ہوں, باجماعت ادا نہیں کرتا, کیا میرا یہ عمل درست ہے؟ شیخ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ سے کسی شاب نے یہی سوال کیا کہ میں 7 بجے کا الارم لگاتا ہوں اور 7 بجے اٹھ کے فجر کی نماز پڑھ کے پھر ڈیوٹی پہ جاتا ہوں, تو شیخ ابن باز رحمہ اللہ نے فتویٰ دیتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ تم کافر ہو, مسلمان نہیں ہو, تم نے اللہ کے مقرر کردہ وقت کو تبدیل کر کے اپنی مرضی کا وقت مقرر کر لیا ہے, تم مسلمان نہیں ہو, تم نے اپنی خواہشات کو اپنا رب بنا لیا ہے, تو نماز وقت پہ پڑھنی چاہیے. انسان کبھی بھول گیا, سو گیا, لیٹ اٹھا تو پڑھ لے, لیکن ٹائم فٹ کرنا, الارم لگانا اسی وقت پہ, یہ اللہ کے اوقات میں تبدیلی ہے, یہ جائز نہیں ہے. جزاکم اللہ خیر.